आज में आपको बताएं कि मौजूदा हुकूमत के पास अवामी मैंडेट नहीं, सेलेक्टेड हुकूमत फेल हो चुकी है। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की बहावलपुर में मीडिया से गुफ्तगू, कहा पीपल्स पार्टी ने आजादी मार्च की हिमायत की। पीपल्स पार्टी किसी धरने में हिस्सा नहीं ले रही, वजीर आजम को पकड़ने का मौलाना का बयान सियासी था। लाखों लोग इस्लामाबाद में मौजूद है, उनका जज्बा ऐसा है, अगर वो खुद इस्तीफा नहीं देता वो खुद जाके उसको निकाल के अरेस्ट करेगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने शुरू दिन से आजादी मार्च और जलसा के सपोर्ट का ऐलान किया और करके दिखाया। बहावलपुर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने हुकूमत को आड़े हाथों लिया, कहते हैं हुकूमत अपना तमाम बोझ अवाम पर डाल रही है, हुकूमती अखराजात टैक्सेस की सूरत में अवाम से लिए जा रहे हैं, हुकूमत मुआशी और सियासी महाज पर नाकाम हो गई। जब से ये सिलेक्टेड हुकूमत इख्तदार में आया है वो हर महाज पे फेल होते जा रहे हैं, चाहे वो मीशत हो, मीशत को नहीं चला सकते हैं, हुकूमत हो वो हुकूमत को नहीं चला सकते हैं। मीशत का बोझ अवाम उठा रहा है, हुकूमत का नाकामी का बोझ अवाम अपने खाने पीने का बिल में, अपना पेट्रोल के बिल में, अपना गैस के बिल में, अपने इलेक्ट्रिसिटी के बिल में उठा रहे हैं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना था कि मौलाना के आजादी मार्च को सपोर्ट किया लेकिन उनके धरने में शामिल नहीं है। मौलाना का मजीद कितना और कैसे साथ देना है उसका फैसला सेंट्रल एग्जीक्यूटिव और कोर कमेटी करेगी। अगर हुकूमत ने अपना किबला दुरुस्त ना किया तो जमहूरी कुवतें गैर जमहूरी कदम उठाने पर मजबूर हो जाएंगी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने शुरू दिन से आजादी मार्च और जलसा के सपोर्ट का ऐलान किया और करके दिखाया। जहाँ तक धरना की बात है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कोर कमेटी बैठेगी। अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कोर कमेटी या सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी यह फैसला करती है कि हम अपना पॉलिसी रिव्यू करें, जलसा से भर के हम धरना में शरीक हों। बिलावल भुट्टो जरदारी का यह भी कहना था कि अगर कश्मीरियों पर तारीखी जुल्म नहीं हो रहा होता तो करतारपुर राहदारी की तारीफ करते। मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल पर यह मुनासिब अमल नहीं, हुकूमत को फॉरन पॉलिसी पर एक बार फिर गौर करना चाहिए। कैमरामैन अकरम शाहीन के साथ महमूद जहीर, बहावलपुर। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की बहावलपुर आमद, साबिक वजीर आजम यूसुफ रजा गिलानी और मखदूम अहमद महमूद की जानिब से इस्तकबाल किया गया। बिलावल भुट्टो जरदारी ने विक्टोरिया अस्पताल में ट्रेन हादसे के जख्मियों की आयादत भी की। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी दो रोजा दौरे पर बहावलपुर पहुंच गए। साबिक वजीर आजम यूसुफ रजा गिलानी और साबिक गवर्नर मखदूम अहमद महमूद ने इस्तकबाल किया। बिलावल भुट्टो जरदारी ने विक्टोरिया अस्पताल में ट्रेन हादसे के जख्मियों की आयादत की। उन्होंने वजीर रेलवे से मुस्ताफी होने का मुतालबा भी कर दिया। जब तक इन्वेस्टिगेशन ना हो, वो जो वजीर इसके रिस्पॉन्सिबिलिटी है रेलवे को संभालना, जिनकी वजारत में सबसे ज्यादा तारीख में सबसे ज्यादा ट्रेन हादसे हुए हैं, उसको फिलफौर इस्तीफा देना चाहिए। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना था कि शेख रशीद के दौर में सबसे ज्यादा हादसात हुए, इतनी कीमती जानें जाया हो गई हैं, दूसरी जानिब जख्मियों से भी अच्छा सलूक नहीं किया जा रहा। सानिया में 100 से ज्यादा अफराद जान बहक हुए लेकिन हुकूमत को उनके खानदानों की कोई फिक्र नहीं। हुकूमत को संजीदा इस इशू को लेना चाहिए। अगर 100 आदमी फौत हो जाते हैं तो उन 100 आदमी का खानदान होते हैं, उनका पूरा खानदान का ख्याल रखना पड़ना हुकूमत का जिम्मेदारी बन जाती है। बिलावल भुट्टो जरदारी ने सानिया लियाकतपुर पर हुकूमत को आड़े हाथों लिया। दो मरतबा वजीर रेलवे शेख रशीद से मुस्ताफी होने का मुतालबा भी किया। कैमरामैन अकरम शाहीन के साथ महमूद जहीर, बहावलपुर। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के डिस्ट्रिक्ट वर्कर कन्वेंशन की तैयारियां मुकम्मल, चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी कल खिताब करेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के डिस्ट्रिक्ट वर्कर कन्वेंशन की तमाम तैयारियां मुकम्मल हो गई हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी कल दरबार सैयद जलालुद्दीन सुरखपोश बुखारी पर हाजिरी देंगे। सैयद जमुर्द साईं की रिहायशगाह पर तबरकात की जियारत करेंगे। साबिक MNA मखदूम अली हसन गिलानी की रिहायशगाह पर पार्टी अहदेदारान और वर्कर से मुलाकात करेंगे। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी कल 4 बजे वर्कर कन्वेंशन से खिताब करेंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की बहावलपुर आमद पर मीरपुर खास के शहरी जावेद कुरैशी ने एहतजाज किया। शहरी जावेद कुरैशी का कहना था, मेरे 11 साथियों और भाइयों का पता नहीं चल रहा, अस्पताल इंतजामिया समेत कोई भी पंजाब में हमारे साथ तआवुन नहीं कर रहा। मजीद क्या कहना था आप भी सुनिए। आप उनको अभी पैगाम उनको देना चाहेंगे अपना यहाँ? बिल्कुल पैगाम देना चाहिए। क्या पैगाम देना चाहते हैं? क्या पैगाम? ये कि सर हमारे साथ यहाँ इंसाफ नहीं है, पंजाब में इंसाफ नहीं है। मसला क्या? सानिया लियाकतपुर के हमारे सानिया लियाकतपुर में ट्रेन में 80 साथी जल गए, मर गए, कूद गए, कोई रिपोर्ट नहीं, कोई इंक्वायरी नहीं। हम रो रहे 3 दिन से सराज रसा कुत्तों के लिए,
کوئی نہیں پوچھ رہا. بلاول سے کیا مطالبہ ہے؟ بلاول سے بلاول صاحب سے ماسک اٹھائیں. جس طرح ہم پنجاب کے بھائیوں کو سندھ میں عزت اور قدر دیتے ہیں ہمیں بھی دی جائے, ہمیں دی جائے قدر, یہ بھی ہمارا صوبہ ہے. بلاول آپ سے نہیں ملتے ابھی؟ پھر بلاول نہیں ملیں گے تو ہم بلاول کے والد سے ملیں گے, اس کی پھپھو فریال سے. سانحہ تیز گام میں زخمی ہونے والے افراد کا برن یونٹ اور نشتر اسپتال میں علاج جاری ہے. لواحقین کہتے ہیں کہ مریضوں کی حالت بہتر ہے, امید ہے جلد ڈسچارج کر دیا جائے گا. سارے کے نشتر اسپتال ملتان میں زیر علاج 9 زخمیوں میں سے 45 سالہ لیاقت گزشتہ روز زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے دم توڑ گیا تھا. 46 سالہ عبد الرحمان, 32 سالہ رضوان, 36 سالہ مختار اور 36 سالہ رفیق برن یونٹ کے انتہائی نگہداشت وارڈ میں زیر علاج ہیں. زخمی عبد الرحمان کے بھائی کا کہنا ہے کہ برن یونٹ میں بہتر سہولیات دستیاب ہیں. میرے بڑے بھائی عبد الرحمان جو مطلب لیاقت پور ٹرین حادثے کے اندر زخمی ہوئے ہیں, وہ اس ہاسپٹل میں ہیں اور بہت اچھا علاج چل رہا ہے. دوسری جانب 25 سالہ شہزاد بدستور نشتر اسپتال کے وارڈ نمبر 5 میں زیر علاج ہے, جس کی حالت خطرے سے باہر بتائی جا رہی ہے. ہمارا بھائی تھا, ہم وہاں سے اس کو لے کے آئے, ادھر جہاز میں آیا تھا, اس کو ادھر ایڈمٹ کیا, بالکل ٹھیک ہے. ابھی اس کی حالت بہت بہتر ہے, ہم کو بہت سہولت مل رہی ہے ادھر. 38 سالہ زاہد, 45 سالہ اختر اور 25 سالہ کاشف کو جنرل سرجری وارڈ نمبر 5 سے صحت یاب ہونے پر ڈسچارج کر دیا گیا. ایم ایس نشتر اسپتال ڈاکٹر شاہد بخاری کے مطابق ڈسچارج کیے جانے والے دو افراد 38 سالہ زاہد اور 45 سالہ اختر علی اپنے آبائی علاقوں کو روانہ ہو گئے. کیمرامین ارشد گجر کے ساتھ اقبال صادق, ملتان. رحیم یار خان کے شیخ زید ہسپتال میں سانحہ تیز گام کے زیر علاج 3 زخمیوں کی حالت بہتر ہونے پر ڈسچارج کر دیا گیا. 73 میں سے 57 لاشوں کی شناخت نہ ہو سکی. شیخ زید ہسپتال میں سانحہ تیز گام کے زخمیوں کا علاج معالجہ جاری ہے. مزید 3 زخمیوں کی حالت بہتر ہونے کے بعد انہیں گھر جانے کی اجازت دے دی گئی. شیخ زید ہسپتال میں مجموعی طور پر سانحہ تیز گام کے 17 مسافر داخل کیے گئے تھے, جن میں سے 24 گھنٹوں کے دوران مزید 3 کے ڈسچارج ہونے کے بعد ایمرجنسی وارڈ میں 8 جبکہ آئی سی یو وارڈ میں 1 زخمی مسافر تشویشناک حالت میں زیر علاج ہے. 3 ہیں ابھی, ان کو 1-2 دن کا ٹائم دیا ہے, مطلب کہ آج یا کل تک کا ٹائم دیا ہے. اور جو 3 مریض سیریس ہیں ان کا کچھ پتہ نہیں, بتایا نہیں اب تک, ان کے بارے میں کچھ معلومات نہیں, کیوں وہ سیریس حالت ہے. 73 میں سے 57 لاشوں کی شناخت نہ ہو سکی. تمام لاشوں کے ڈی این اے کے لیے نمونے لیبورٹری بھیجوا دیے گئے ہیں. زخمی مسافر کہتے ہیں کہ گھر کی بہت یاد آتی ہے, امید ہے ہم جلد ہی صحت یاب ہو کر اپنے گھر جائیں گے. انشاءاللہ ارادہ تو ہمارا ہے آج کا, بہرحال جو ڈاکٹر مناسب سمجھیں گے ہم اس کے مطابق جو ڈاکٹر فیصلہ کریں گے. ہم نے کل بھی اپنی گزارش کی تھی لیکن ڈاکٹر ہزار کی طرف سے ہمیں منع کر دیا گیا تھا. زخمی مسافر کہتے ہیں کہ اسپتال میں زیر علاج زخمی مسافروں میں سے 3 مزید زخمیوں کی حالت بہتر ہوئی ہے. اسپتال انتظامیہ کے مطابق حالت بہتر ہونے پر مزید زخمیوں کو ڈسچارج کر دیا گیا ہے. کیمرامین غلام مصطفیٰ کے ساتھ عامر بھٹی, روہی, رحیم یار خان. ٹرینوں کے آئے روز حادثات کے بعد مسافر خوفزدہ ہو گئے. ٹرین سروس حادثات کے بعد بہتر ہونے کے باوجود ریل گاڑیوں میں مسافر کم دکھائی دیتے ہیں, جبکہ ریلوے حکام کا کہنا ہے مسافروں کو خوفزدہ ہونے کی ضرورت نہیں. ٹرینوں کے حادثات کے بعد ریل کے مسافر خوف زدہ ہو گئے. تیز گام حادثے کے بعد ٹرینوں میں مسافروں کی تعداد کم ہونے لگی. ٹرین آپریشن بہتر ہونے کے باوجود مسافروں کی تعداد کم ہو رہی ہے. ٹرینوں میں سفر کرنے والے مسافر خود کہتے ہیں کہ ٹرین آپریشن معمول کے مطابق ہے, سفر آرام دہ ہے, کسی کو سفر کرنے میں خوف نہیں کرنا چاہیے. بہت اچھے ٹائم پر آئی ہے اور ہم بہت خوش ہیں اور بالکل تکلیف نہیں ہے. جو چیز برحق ہے وہ برحق ہے, اگر لیٹ آتی ہم بولتے ہیں غلط ٹائم پہ آئیے, لیکن یہ بالکل رائٹ ٹائم پہ, 10 منٹ پہلے آئیے باقاعدہ. ٹرین میں چلنے والے TT اور گارڈز بھی مسافروں کو سمجھاتے دکھائی دے رہے ہیں کہ مسافروں کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں. ریلوے قومی ادارہ ہے, مسافروں کی جان و مال کی ذمہ داری ان کی ہے. خوف کی بجائے آرام دہ سفر کا انتخاب کریں. آپ اس کو اپنا قومی ادارہ سمجھیں اور اس میں زیادہ سے زیادہ ٹریول کریں, کیونکہ جب ٹرین کی تقریباً ٹائمنگ جو ہے نا 100% بالکل ٹھیک ہو گئی ہے. دوسری جانب ریل حادثے کے بعد ٹرینوں کے اوقات بھی معمول پر آ چکے ہیں. تمام ریل گاڑیاں ملتان ریلوے اسٹیشن پر بر وقت پہنچی. کیمرامین عامر شاہ کے ساتھ محسن الملک, ملتان. جبکہ دوسری جانب پاکستان ریلوے کا اللہ ہی حافظ, ٹکٹیں مہنگی, سہولیات نہ ہونے کے برابر, نئے پاکستان میں ریلوے کی بگڑتی صورتحال پر مسافر پریشان دکھائی دیتے ہیں.
پاکستان ریلوے کا اللہ ہی حافظ، ٹکٹیں مہنگی، سہولتیں نہ ہونے کے برابر نئے پاکستان میں ریلوے کے مسافروں کی مشکلات کم ہونے کی بجائے بڑھنے لگی۔ سفری ٹکٹ پر پرانے کرائے تاحال تبدیل نہ کیے جا سکے، پرانے ریٹ والی ٹکٹوں کو زائد کرایوں پر فروخت کیا جا رہا ہے۔ مسافر کہتے ہیں پین سے لکھی گئی نئی قیمت کوئی بھی لکھ کر زیادہ کرایہ وصول کر سکتا ہے، اعلیٰ حکام کو نوٹس لینا چاہیے۔ انہوں نے مجھے ٹکٹ دی ہے اور اس کو پین سے مارک کر کے پرانا ٹکٹ ہے تو اس پہ پھر نیا ریٹ لگا کے مجھے انہوں نے دیا 1250 حیدرآباد کے لیے۔ میں روڑی جا رہی ہوں، 660 لکھا ہوا ہے ٹکٹ پہ، انہوں نے مجھ سے 800 لیا ہے۔ ملتان ریلوے اسٹیشن پر بھی مسافروں کا کوئی ولی وارث نہیں، مہنگی ٹکٹوں کے باوجود مسافروں سے سفری سہولیات چھین لی گئی ہیں۔ ملتان ریلوے اسٹیشن پر آنے والے مسافر گرمی میں بغیر پنکھوں کے ٹرینوں کا انتظار کرنے پر مجبور ہیں۔ پنکھے چلنے چاہیے، ابھی دیکھو گرمی ہے، ان کے اپنے آفس میں جو چل رہے ہیں تو یہ تو مسافروں کا حق ہے۔ ملتان ریلوے اسٹیشن پر مسافروں کے لیے تو پنکھے بند ہیں، لیکن ریلوے ملازمین کے لیے 24 گھنٹے چل رہے ہیں، جس کی وجہ سے مسافر شدید غصے میں دکھائی دیے۔ کیمرامین ارشد گجر کے ساتھ محسن الملک، روہی، ملتان۔ پیمیار خان نے ٹڈی دل کے جھنڈ نے سرحدی اور چولستانی علاقے میں حملے کے بعد شہر اور فصلوں کی طرف اپنا رخ کر لیا ہے۔ ٹڈی دل کے جھنڈ بے لگام ہو چکے ہیں۔ ڈائریکٹر جنرل ایگریکلچر پلانٹ پروٹیکشن سید ظرفیاب حیدر کہتے ہیں کہ ڈویژن بہاولپور میں ٹڈی دل کے جھنڈ کے خاتمے کے لیے 64 ٹیمیں تشکیل دے دی گئی تھیں۔ ٹڈی دل کے خاتمے کے حوالے سے متعلقہ ڈپارٹمنٹ کی ٹیمیں اپنے فرائض سر انجام دے رہی ہیں۔ ٹڈی دل کے جھنڈوں کا حملے تھمنے کا نام نہیں لے رہا، انتظامیہ بھی متحرک ہے۔ ٹڈی دل سے پکی ہوئی فصلوں کو کوئی نقصان نہیں ہوا، کسانوں کو چاہیے کہ فصل پر ٹڈی دل کے بیٹھتے ہی شور کرتے رہیں۔ ٹڈی دل کے جھنڈ 15 نومبر کے بعد فرار ہو جائیں گے۔ اس پہ زیادہ گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن اس پہ ہمیں اویئرنیس کی ضرورت ہے۔ ہمارا محکمہ بھی جس طریقے سے پہلے ہم نے اس کو ختم کرنے کے لیے پوری کوششیں کی تھیں، اب ہم کاشتکاروں کے پاس جا رہے ہیں اور بار بار ان کو اطلاع کر رہے ہیں بھی اس طریقے سے جو ہے نا اس سے خوفزدہ ہونے کی بجائے اس کو بھگانے کی کوشش کریں، اور جس طریقے سے یہ موسم زیادہ ٹھنڈا ہو جائے گا تو یہ بالکل ختم ہو جائے گی۔ ڈائریکٹر جنرل ایگریکلچر پلانٹ پروٹیکشن سید ظفریاب حیدر کہتے ہیں کہ موسمی تبدیلی سے ٹڈی دل خود ہی پاکستان سے فرار ہو جائے گی، جس سے کسانوں کی فصلوں کو کوئی نقصان نہیں ہوگا۔ کیمرامین غلام مصطفیٰ کے ساتھ عامر بھٹی، روہی، رحیم یار خان۔ دوسری جانب رحیم یار خان کے شیخ سید اسپتال میں ڈینگی بخار اور شبہ میں لائے گئے مریضوں کی تعداد میں اضافے کا سلسلہ نہ تھم سکا۔ اسپتال میں 24 گھنٹوں کے دوران ڈینگی کے شبہ میں مزید ایک اور مریض لایا گیا۔ شیخ زید ہسپتال میں ڈینگی کے شعبہ میں 24 گھنٹوں میں لائے گئے مریضوں کو آئسولیشن وارڈ میں داخل کر کے رپورٹ کے لیے بلڈ نمونے لیبارٹری بھجوا دیے گئے۔ ڈینگی کے شعبہ میں آئسولیشن وارڈ میں زیر علاج مریضوں کی تعداد 2 ہو گئی۔ رواں سال شیخ زید ہسپتال میں ڈینگی بخار کی تصدیق میں دوسرے اضلاع سے 23 مریض لائے گئے، جن میں سے 22 احتیاط ہو کر ڈسچارج کر دیے گئے۔ ایک ڈینگی کی تصدیق کے مریض کو آئسولیشن وارڈ میں علاج معالجہ کی سہولیات فراہم کرنے کا سلسلہ جاری ہے۔ ہسپتال انتظامیہ کے مطابق ڈینگی بخار اور دونوں مشتبہ مریضوں کی بلڈ رپورٹ سامنے آتے ہی بہترین صحت کی سہولیات فراہم کر کے جلد ہی صحتیاب ہونے پر ڈسچارج کر دیا جائے گا۔ اور ملتان میں لیڈی ہیلتھ ورکرز نے پولیو بائیکاٹ مہم کا اعلان واپس لے لیا۔ صدر نیشنل پروگرام ہیلتھ امپلائیز ایسوسی ایشن شازیہ ارشد کا کہنا ہے کہ 4 نومبر کو ہماری فیلڈ فورسز اپنی ڈیوٹی سر انجام دیں گی۔ میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے صدر نیشنل پروگرام ہیلتھ امپلائیز ایسوسی ایشن شازیہ ارشد کا کہنا تھا کہ ہمارے مطالبات تسلیم کر لیے گئے ہیں۔ ڈائنگ کیڈر کے خاتمے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ ان کا کہنا تھا امید ہے کہ ہمارے دیگر مطالبات بھی جلد پورے کر لیے جائیں گے۔ ہم احمد بھائی کا تہے دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے ان کی محنت کی وجہ سے، ان کے وقت کی وجہ سے، ان کے نرم دل کی وجہ سے، ان کے غریبوں کی محبت کرنے کی وجہ سے انہوں نے کل پورا ٹائم ہمیں دیا۔ ہمارے ساتھ محکمہ صحت کے منسٹر صاحبہ کے پاس گئے اور ہمیں ڈائنگ کیڈر کے خاتمے کے اپروول کا لیٹر دیا۔ رکن قومی اسمبلی احمد حسین ڈیہڑ کا کہنا تھا کہ لیڈی ہیلتھ ورکرز کا کام ملک اور قوم کے لیے بڑی قربانی ہے۔ وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد سے بھی لیڈی ہیلتھ ورکرز کے مطالبات کے حوالے سے بات کی تھی۔ ساری دنیا کچھ بھی کہتی رہے، میں اس بات پہ قائل ہو گیا کہ ہماری منسٹر یاسمین راشد صاحبہ درد دل والی خاتون ہے۔ ان کو جب میں نے بات پوری تفصیل سے بتائی، انہوں نے کہا میں آپ کا مسئلہ حل کرنے کو تیار ہوں۔ شازیہ ارشد کا مزید کہنا تھا کہ سکیل اپ گریڈیشن سروس سٹرکچر کی منظوری پر بھی کام جاری ہے۔ بہاول نگر کی ایل ایچ وی سمیرا ارشد اور ڈرائیور محمد اکرم کی ملازمت پر بحالی بھی مطالبات میں شامل ہے۔ کیمرامین نعیم قریشی کے ساتھ جنید انور، روہی، ملتان۔ ملتان کی سبزی اور فروٹ منڈی میں اتوار بازار نام کے ہی رہ گئے۔ منڈی میں اشیاء خور و نوش کی قیمتیں آسمان سے باتیں کرنے لگیں۔ رپورٹ کر رہے ہیں جنید انور۔
मुल्तान की सब्जी और फ्रूट मंडी में अजनास के रेट आसमान से बातें करने लगे। सब्जी मंडी में सेब 200 रुपए किलो फरोख्त हो रहे हैं, अनार 230 रुपए फी किलो, केला फी लोंगर 200 से 500 रुपए फरोख्त हो रहा है, अदरक 320 रुपए, लहसुन 360 रुपए और आलू 60 रुपए फी किलो फरोख्त हो रहा है। शहरी कहते हैं कि मंडी की कीमतें भी गरीब आदमी की पहुंच से दूर हैं। हुकूमत को बढ़ती महंगाई का नोटिस लेना चाहिए। गवर्नमेंट को इस मामले में बहुत सीरियसली मकसद सोचना चाहिए, देखना चाहिए इस बात को, और गरीब की जो पहुँच है वो अब खत्म हो रही है, खाने पीने की हद तक वो जो है ना उसकी अप्रोच खत्म हो रही है। जनरल सेक्रेटरी न्यू सब्जी और फ्रूट मंडी शेख नदीम का कहना है कि टैक्सेस में इजाफे के बाइस मंडी में भी अशिया महंगी हो चुकी हैं। महंगाई होने की वजह से जो है ना ये रीजन आ गया कि पाव और क्या नाम है आधा किलो पे आ गई है। अब जो चीज 5 किलो हमें क्या नाम है दड़ी के रेट पे मिल रही थी वो 1 किलो पे उसका रेट आ गया, और ये सब्जी और फ्रूट ही महंगा नहीं हुआ, सिर्फ पाकिस्तान में हर चीज महंगी हो गई है। उनका मजीद कहना था कि मंडी में जो चीज धड़ी के हिसाब से फरोख्त होती थी वो अब किलो में फरोख्त करने पर मजबूर है। आम आदमी फिर भी खरीदने की सकत नहीं रखता। कैमरामैन आमिर शाह के साथ जुनेद अनवर, मुल्तान। जनूबी पंजाब भर में सब्जियों की कीमतों में होशरुबा इजाफा हो गया। दो रोज में सब्जियों की कीमतें 100 से 160 रुपए फी किलो तक जा पहुँची। में टमाटरों की कीमत की ऊंची उड़ान से सारे परेशान। दो रोज में सब्जियों की कीमतें 100 से 160 रुपए किलो तक जा पहुंची। सार्फीन का कहना है कि किसी दौर में सब्जी के साथ 10 रुपए में मिलने वाले टमाटर की खरीदारी अब सोच से बाहर है। एक वक्त की सब्जी की कीमत ने होश उड़ा दिए हैं, तीन वक्त का खाना अब ख्वाब है। सनावा में प्राइस कंट्रोल कमेटियां गैर फाल, सब्जियों की कीमतें आसमान से बातें करने लगी। टमाटर की कीमत 200 रुपए फी किलो जबकि अदरक की कीमत 300 रुपए फी किलो तक जा पहुंची। शहरियों का कहना है कि प्राइस कंट्रोल कमेटियां गैर फाल होने की वजह से दुकानदारों ने खुद साख्ता महंगाई की हुई है। उधर लैया में प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट की गिरा फरोश किसानों के खिलाफ कार्रवाइयाँ। रेट लिस्ट आवेजा न करने, गिरा फरोशी और बगैर मोहर के नाकिस गोश्त फरोख करने पर डॉक्टर तारिक इकबाल ने किसानों को जुर्माने किए। डॉक्टर तारिक इकबाल का कहना था कि शहरियों की सेहत के साथ खेलने वालों को किसी सूरत माफ नहीं किया जाएगा। डेरा गाजी खान की सब्जी मंडी में सफाई के नाकिस इंतजाम, जगह जगह गंदगी के ढेर होने के बायस आने वालों को शदीद मुश्किल का सामना है। डेरा गाजी खान में सब्जी मंडी सफाई के नाकिस इंतजाम होने के बाद बदहाली का शिकार है। मंडी में गंदगी के ढेर होने की वजह से जहां बदबू ने मंडी में आने वालों को परेशान कर रखा है, वहीं मंडी में कारोबार करने वाले भी खासे परेशान दिखाई देते हैं। यहां पे सफाई के कोई भी इंतजाम नहीं है, तकरीबन काफी अरसा हो गया ये अपना देख रहे हैं आपके सामने मंडी के अंदर। जब यहाँ पे बारिशें होती है तो मजीद मुश्किल पैदा होते हैं यहाँ पे। शहरियों का कहना था कि दूरदराज के इलाकों से सब्जी यहाँ लाई जाती है, मगर सफाई के इंतजाम ना होने के बाद तमाम लोगों को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। शहरियों ने मुतालबा किया कि मंडी में सफाई के इंतजाम बेहतर किए जाएं ताकि मंडी में आने वालों को मुश्किलात का सामना ना करना पड़े। कैमरा टीम के साथ आशीर इशफाक, रोही, डेरा गाजी खान। और आपको बताएं कि कोट अद्दू को साफ रखने वाले ही शहर की हालत बिगाड़ने लगे हैं। म्युनिसिपल इंतजामिया की गफलत के बायस शिमाली फाटक के करीब शहर का एंट्री प्वाइंट कचरा कुंडी के मनाजिर पेश करने लगा है। म्युनिसिपल इंतजामिया कोट अद्दू शहर को साफ रखने में नाकाम हो गई। सफाई के बजाय शहर की खूबसूरती को मजीद बिगाड़ा जाने लगा। शहर का मेन कमर्शियल और रिहायशी इलाका म्युनिसिपल इंतजामिया की गफलत के बायस कचरा कुंडी में तब्दील हो गया। शहर के एंट्री प्वाइंट शुमारी फाटक पर शहर भर का कचरा फेंका जा रहा है। शहरियों का कहना था कि हवा चलने से सड़क किनारे गंदगी के ढेर से बदबू उठती रहती है। करीबी घरों के मकीन और दुकानदार मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला हो रहे हैं। शहरियों और अहले इलाका ने डिप्टी कमिश्नर और असिस्टेंट कमिश्नर से फौरी तौर पर कचरा हटवाने का मुतालबा किया है। मंचनाबाद का कदीमी कब्रिस्तान बाबा अली शाह सरकार इंतजामिया की अदम तौजही के बायस जबूहाली का शिकार है। कब्रिस्तान की चारदीवारी न होने की वजह से कब्रिस्तान नापाक जानवरों की अमाजगा बन चुका है। मिंचनाबाद शहर का वाहिद कब्रिस्तान बाबा अली शाह सरकार इंतजामिया की अदम तवज्जी के बायस जबूं हाली का शिकार है। 100 साल गुजरने के बावजूद कब्रिस्तान की चार दीवारी ही तामीर हो सकी है। कब्रिस्तान के बेशतर कब्रे पर भी कब्जा हो चुका है और बाज कब्रें गलियों के अंदर मौजूद हैं। कब्रिस्तान नापाक जानवरों की आमाजगा बन चुका है। हर वक्त कुत्ते, गधे और दीगर जानवर कब्रों का तकद्दुस पामाल करते नजर आते हैं। कब्रिस्तान में रोशनी और पानी का भी कोई इंतजाम नहीं, जिसके बायस रात के औकात में तदफीन में भी मुश्किल का सामना करना पड़ता है। सज्जादा नशीन दरबार या बाबा अली शाह सरकार सईद कासिम अली शाह गिलानी का कहना था, दरबार मुकामी इंतजामिया को कब्रिस्तान के मसाइल बारे आगाह किया गया, मगर आज तक कोई सुनवाई ना हो सकी। कब्रिस्तान की चार दीवारी ना होने से नापाक जानवर कब्रों का तकद्दुस पामाल कर रहे हैं। हमारा रजिस्टर शुदा रकबा है वो सिर्फ 2.25 एकड़ है, और इसकी हालत देख ले कि इसकी ना चार दीवारी है
और ना यहाँ पर पानी का कोई बंदोबस्त है और ना यहाँ पर रोशनी का कोई इंतजाम है। यहाँ तक के जानवर और गधे वगैरह हर चीज इसके अंदर होती है। हुकूमत पंजाब को चाहिए कि फौरी तौर पर कब्रिस्तान बाबा अली शाह सरकार में रोशनी और पानी का बंदोबस्त कराए। कब्रिस्तान की चार दीवारी भी वक्त की अशद जरूरत है ताकि कब्रों को बेहुरमती से बचाया जा सके। कैमरा टीम के साथ शेख गुलाम उस्वा नदीम, रोही, मिंचनाबाद। लैया में बनने वाला कश्मीर पार्क की तामीर सुस्त रवि का शिकार हो गई है। दो माह में पार्क मुकम्मल करने की डेडलाइन को एक माह गुजर गया है। 30 सितंबर को डिप्टी कमिश्नर जीशान जावेद लाशारी और डीपीओ उस्मान एजाज बाजवा ने लैया में कश्मीर पार्क का संगे बुनियाद रखा था। डिप्टी कमिश्नर ने पार्क को दो माह में मुकम्मल करने का वादा किया, मगर एक माह से जायद अरसा गुजरने के बावजूद ताहाल सिर्फ 2 फुट तक चार दीवारी ही बन सकी है। पार्क मुकम्मल न होने के बायस इलाका कचरा कुंडी में तब्दील हो रहा है। 2 गंदे पानी के जोहड़ भी बन चुके हैं जिससे हर तरफ बदबू फैल रही है। म्यूनिसिपल कमेटी लैया की अदम दिलचस्पी से कश्मीर पार्क की तामीर सुस्त रवि का शिकार हो रही है जिससे शहरी भी सैरो तफरी की सहूलियात से महरूम हैं। शहरी इस उम्मीद पर हैं कि डिप्टी कमिश्नर जिशान जावेद कश्मीर पार्क को नवंबर में ही मुकम्मल कराएंगे। कैमरा टीम के हमराह जाहिर सरफराज, रोही, लैया। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि मुल्तान में सड़कों पर लगे जगह जगह स्पीड ब्रेकर ताजरों और आम शहरियों के लिए दर्द सर बन गए। मुल्तान के ताजर सड़कों पर लगे स्पीड ब्रेकर से तंग आ गए। कहते हैं कि लोग यहां से ठोकरें खा खा कर गिरते हैं। एक मोटरसाइकिल सवार जान की बाजी भी हार चुका है। मासूम शाह रोड पर ताजरों ने एहतजाज किया। सदर मरकजी तंजीम ताजरान मुल्तान खालिद महमूद कुरैशी ने बताया कि डीसी मुल्तान को मुतअद्दिद बार स्पीड ब्रेकर्स खत्म कराने की अपील की है मगर कोई अमल दरामद नहीं हो रहा। डीसी मुल्तान को दरख्वास्त दी है कि ये मुल्तान की तमाम सड़कों से हटा दिए जाएं। ये गैर कानूनी है, ये हाईवेज के लिए मंजूर शुदा और वहाँ भी ये रोड डिवाइडर के तौर पर अलाव है, न कि इसको स्पीड ब्रेकर के तौर पर। यहाँ कई हादसा हो चुके हैं, कई जाने जा चुकी हैं। मुजाहिरीन ने बताया कि स्पीड ब्रेकर की वजह से कई नौजवान मोटरसाइकिल से गिरकर शदीद जख्मी हो चुके हैं। शुरका ने बताया कि अगर ये स्पीड ब्रेकर खत्म ना किए गए तो वो एहतजाज का दायरा कार वसी करेंगे। मैं खुद इस चीज का शिकार हुआ कि मैं अपने बच्चे को लेकर जा रहा था, उसके दोनों गोडे स्पीड ब्रेकर की वजह से फ्रैक्चर हुए हैं। उसको हादसे तौर पे मैं अस्पताल ले गया हूँ, तो लिहाजा हम इस चीज का भरपूर तरीके से एहतजाज करते हैं। अगर ये डीसीओ साहब हमारी बात नहीं सुनते तो हम भरपूर तरीके से एहतजाज करेंगे। हम मुजाहिरीन का कहना था कि सड़कों पर लगे स्पीड ब्रेकर मोटरसाइकिलों और गाड़ियों के लिए भी इंतहाई नुकसानदेह साबित हो रहे हैं। कैमरामैन अरशद गुज्जर के साथ इकबाल सादिक, मुल्तान। और आपको खबर देंगे भावलपुर से। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी के एजाज में डिनर का अहतमाम अशरफ शुगर मिल में किया गया। डिवीजन के अहदेदारान ने शिरकत की है। डिनर में साबिक वज़ीरे आज़म यूसुफ रजा गिलानी और साबिक गवर्नर मखदूम अहमद महमूद ने शिरकत की है। बिलावल भुट्टो ने ताजरों और वकला के वफूद से मुलाकात भी की है। बहावलपुर में चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी के एजाज में डिनर का इनेकाद किया गया। डिनर का अहतमाम अशरफ शुगर मिल्स में किया गया है जबकि डिवीजन के अहदेदारान भी शरीक हैं। डीजी खान से, जहां थाना गदाई की हदूद खयाबाने सर्वर में डिकेती की वारदात की गई। डाकू घर से अहले खाना को यरगमाल बनाकर 25 लाख नकदी, 8 तोले तराई जेवरात लेकर फरार हो गए। मुसल्ला डाकू कार पर आए और डिकेती करके फरार हो गए जबकि थाना गदाई पुलिस ने कार्रवाई का आगाज कर दिया है। डाकू घर से अहले खाना को यरगमाल बनाकर 25 लाख नकदी, 8 तोले तराई जेवरात लेकर फरार हो गए। बहावलपुर के सरकारी और निजी तालीमी इदारों में असातिज़ा के मोबाइल फोन के इस्तेमाल पर पाबंदी आयद कर दी गई है। वालिदैन का कहना है दौरान ड्यूटी मोबाइल फोन इस्तेमाल करने से तदरीसी अमल मुतासिर होता है। चेयरमैन एग्जीक्यूटिव एजुकेशन जहूर अहमद चौहान ने हिदायत जारी कर दी है। सरकारी और निजी तालीमी इदारों में असातिज़ा के मोबाइल फोन के इस्तेमाल पर पाबंदी आयद कर दी गई है। वालिदैन और तलबा के मुताबिक टीचर्स पढ़ाने से ज्यादा मोबाइल फोन इस्तेमाल करते हैं और टाइम सर्व करते हैं। असातिज़ा के दौरान ड्यूटी मोबाइल फोन का इस्तेमाल करने से तदरीसी अमल मुतासिर होता है। एप्का एजुकेशन यूनिट के 9 मुंतखब अहदेदारान ने हल्फ उठा लिया। पार्लियामानी सेक्रेटरी और एमपीए शहाब और मरकजी सदर एप्का हाजी इरशाद ने हल्फ उठाया। महकमा तालीम यूनिट जिला लैया, महकमा तालीम यूनिट जिला लैया, हल्फन इकरार करता हूँ कि मुलाजमीन के मफादात
ملازمین کے مفادات پر اپنے ذاتی مفادات کو ترجیح نہیں دوں گا۔ ایپکا ایجوکیشن کے یونٹ منتخب عہدیداران نے حلف اٹھا لیا۔ پارلیمانی سیکرٹری پلاننگ اینڈ ورکس شہاب الدین خان سہڑ اور مرکزی صدر ایپکا حاجی ارشاد نے نو منتخب صدر حاجی ذیشان، جنرل سیکرٹری جام اللہ نواز اور دیگر عہدیداروں سے حلف لیا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مرکزی صدر ایپکا حاجی ارشاد چودھری نے کہا کہ حکومت 17A کے تحت ملازمین کے بچوں کو نوکریاں دے۔ نو منتخب محکمہ تعلیم ضلع لیہ کے ملازمین اور عہدیداران کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں اور پیغام دیتا ہوں کہ یہ ملازمین جو ہیں، یہ پسا ہوا طبقہ ہے، ان کی خدمت جو ہے یہ بے لوث کی جائے، رات دن ان کے حقوق تحفظ کے لیے جدوجہد جاری رکھی جائے۔ اور 17A کے حوالہ سے پنجاب گورنمنٹ نے جو جنرل نوٹیفیکیشن کیا ہے، اس پر میں نے جناب سردار شہاب الدین صاحب کا اور سمان مزدار صاحب کا شکریہ بھی ادا کیا ہے۔ ایم پی اے شہاب الدین خان کا کہنا تھا کہ حکومت ملازمین کو حقوق فراہم کرے، حقوق فراہم کرنے کے لیے تمام وعدے پورے کر رہی ہے۔ ضلع صدر ایپکا رانا افضل کا کہنا تھا کہ نو منتخب باڈی ممبران کی توقع پر پورا اترے گی۔ پاکستان کلرس ایسوسی ایشن کہ ایک نمائندہ تنظیم کی حیثیت سے انہوں نے حلف لیا، میں ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور اپنے مرکزی قائدین کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں، اپنے تمام کارکنان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے حقیقی ایپکا کا ساتھ دیا اور جمہوری روایات کو مد نظر رکھا۔ تقریب حلف برداری میں پنجاب ٹیچرز یونین کے صوبائی جنرل سیکرٹری ملک بشیر، صوبائی صدر پیرا میڈیکل ایوب انصاری، صوبائی صدر پیرا میڈیکل ایوب انصاری سمیت محکمہ تعلیم کے افسران اور اہلکاروں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ زاہد سرفراز، روہی، لیا۔ چیئرمین کشمیر کمیٹی سید فخر امام کا کہنا ہے مسئلہ کشمیر پر سب متحد ہیں، مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی پامالی کی جا رہی ہے۔ ان کی ای لائبریری میں ینگ پاکستانیز آرگنائزیشن کے زیر اہتمام کشمیر کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، جس میں چیئرمین کشمیر کمیٹی سید فخر امام نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ تقریب میں رکن صوبائی اسمبلی ندیم قریشی اور دیگر سیاسی اور سماجی شخصیات نے شرکت کی۔ چیئرمین کشمیر کمیٹی سید فخر امام کا کہنا تھا کہ 94 روز سے کشمیر میں کرفیو نافذ ہے، آر ایس ایس کا فلسفہ ہے کہ تمام غیر ہندوؤں کے بنیادی حقوق ختم کر دیے جائیں۔ مقبوضہ کشمیر ایک ڈسپیوٹڈ ایریا، یہ ثابت ہوگی بات، ورنہ کیوں یو این ایس سی بلاتے، کیا ضرورت تھی ان کو؟ کوئی ضرورت نہیں، ہمارا کوئی پریشر نہیں تھا ان پہ، پر ان پہ ایک پریشر تھا کہ چائنا نے کہا دیکھو یہ دو نیوکلیئر پاورز ہیں، جو میرا اسیسمنٹ ہے، یہ چائنیز نے مجھے نہیں بتایا، جو حالات بتاتے ہیں۔ کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے ایم پی اے ندیم قریشی نے وزیراعظم عمران خان کی اقوام متحدہ میں کی گئی تقریر کی تعریف کی۔ 45 منٹ کی جو گفتگو یونو میں کی، اس نے پورے یورپ کا ماحول چینج کر دیا۔ وہ سولائزڈ ہو گئے، ایک ایک فکرے کا مطلب سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، کہ بات کو سوچتے ہیں کہ اس کے پیچھے کیا لاجک ہے۔ تو میں تو ذاتی طور پہ خود بھی یہ سمجھتا ہوں، 1000 اختلافات ہوں گے حکومت کی ڈلیوری سے، مسائلستان کا ایک انبار ہے، جس شعبہ زندگی میں چلے جائیں لگتا ہے یہاں زندگی میں کبھی کوئی کام نہیں ہوا۔ کانفرنس میں شرکت کرنے والوں میں صدر ینگ پاکستانیز آرگنائزیشن نعیم اقبال نعیم، محمد علی رضوی، ڈاکٹر محمد اکرم، ملک مدنی اور دیگر شامل تھے۔ کیمرامین عبد الرحمان کے ساتھ علی ریاض، ملتان۔ ملتان میں مرکزی میلاد کمیٹی شاہ رکن عالم کے زیر اہتمام 28ویں سالانہ میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ختم نبوت ریلی نکالی گئی۔ یہ مناظر متحدہ میلاد کونسل کے زیر اہتمام ختم نبوت و میلاد ریلی کے، جس میں عاشقان مصطفیٰ ماہ ربیع النور کی خوشی میں نعرے لگا رہے ہیں۔ ریلی تھانہ چوک سے شروع ہو کر گلشن مارکیٹ پر اختتام پذیر ہوئی۔ 28ویں ہماری سالانہ میلاد ریلی ہے، تو یہ آج نکالی جا رہی ہے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے سرکار کا، اب یہ مرکزی میلاد کمیٹی شارکان ملتان کی طرف سے نکالتے ہیں۔ میلاد ریلی کی قیادت صدر متحدہ میلاد کونسل رکن الدین حامدی نے کی۔ معاون خصوصی وزیر اعلیٰ پنجاب حاجی جاوید اختر انصاری، فرحان الحق حقانی، راؤ محمد عارف رضوی، پیر افضل فرید چشتی، قاری حنیف انصاری، علامہ غلام جیلانی، حمزہ روفی، شفقت طلال تاشفین، فیاض حامدی، عبد الرزاق حامدی، قاری عمر حنیف سمیت دیگر نے شرکت کی۔ بچے مختلف رنگوں کے لباس میں ملبوس ہو کر بگیوں پر سوار تھے اور آمد مصطفیٰ پر نعرے لگا رہے تھے۔ یہ مہینہ ہی سارا 12 ربیع الاول کا مہینہ ہے، اس میں ہم انشاءاللہ خوشیاں انشاءاللہ تا قیامت انشاءاللہ یہ چلتے رہیں گے، اور حضور کی آمد کی یہ ہم مناتے رہیں گے انشاءاللہ تعالی۔ میلاد ریلی کے اختتام پر ملک و قوم کی سلامتی کے لیے دعا بھی کرائی گئی۔ کیمرامین محمد عامر شاہ کے ساتھ وسیم شہزاد، روہی، ملتان۔ دوسری جانب لودھرا میں جشن عید میلاد النبی کے سلسلے میں ریلی نکالی گئی، شہریوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ لودھرا میں غوثیہ میلاد کمیٹی کے زیر اہتمام جلال پور موڑ سے پریس کلب لودھرا تک ریلی نکالی گئی۔ شرکا نے ہاتھوں میں جھنڈے، بینرز اور کتبے اٹھا رکھے تھے۔
سابق چیئرمین بلدیہ لودراں کے چھوٹے بھائی اور سابق جنرل کانسل شیخ سیف الدین سیفی نے شرکت کی. ڈیرہ غازی خان میں پیر حضرت علی شاہ گیلانی کے 57ویں عرس کی تقریبات اختتام پذیر ہو گئیں. عرس میں شہریوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی. ڈیرہ غازی خان میں دربار قاضیہ میں پیر حضرت علی محمد شاہ گیلانی کے 57ویں عرس کی دو روزہ تقریبات اختتام پذیر ہو گئیں. ملک بھر سے زائرین نے بڑی تعداد میں دربار پر حاضری دی اور دعائیں کی. ڈیرہ غازی خان میں چھٹی کے دن کو بھرپور طریقے سے منانے کے لیے بچوں نے والدین کے ہمراہ چڑیا گھر کا رخ کر لیا. چھٹی کے دن بچے والدین کے ہمراہ چڑیا گھر پہنچ گئے. چڑیا گھر میں بچے جہاں جانوروں کو دیکھ کر خوب لطف اندوز ہوتے رہے، وہیں چڑیا گھر میں جھولے جھول کر بھی خوشی کا اظہار کرتے رہے. بچوں کو دیکھ کر والدین بھی خوش دکھائی دیے. بچے بھی کافی دن سے ضد کر رہے تھے کہ آؤٹنگ پہ جانا ہے، تو آج سنڈے تھا، ویسے تو اسکول وغیرہ میں بزی رہتے، تو میں نے سوچا چلے انہیں آج زو کی آؤٹنگ کراتے ہیں. والدین کا کہنا تھا کہ پورا ہفتہ پڑھائی میں مصروف رہتے ہیں، چھٹی کے دن بھرپور انجوائے کرتے ہیں اور وہ بھی بچوں کے ساتھ وقت گزارتے ہیں. کیمرہ ٹیم کے ساتھ آشر اشفاق، روہی، ڈیرہ غازی خان. بہاولپور شہر میں چڑیا گھر میں فیملیز اور سکولوں کے ٹرپ آنے کا سلسلہ جاری ہے. اتوار کے روز بھی خوب رونق لگی رہی. چڑیا گھر کی رونقیں آباد ہیں اور عوام کی جانب سے پکنک منانے کا سلسلہ جاری ہے. نوابوں کے شہر کی خوبصورتی اور چڑیا گھر کے سب فین ہیں. سکول ٹرپ پر آنے والی خواتین کا کہنا ہے کہ بہاولپور شہر بہت اچھا لگتا ہے، یہاں کی خوبصورت عمارتیں دل کو بھلی لگتی ہیں، یہاں کے نور محل اور لال سہانرا کی تو کیا ہی بات ہے. نوابوں کا شہر بہاولپور جو ہے ہمیشہ سے اچھا لگا، کیونکہ جب میں اسٹوڈنٹ تھی تو اس وقت بھی ہم آتے تھے اور پرائیویٹلی یعنی کہ فیملی کے ساتھ بھی میں یہاں آئی ہوں. میں نے نور محل دیکھا، اس سے بڑا امپریس ہوئے. یہاں کا میوزیم اور جو لال سہانرا جو ہے وہ ہمیں بہت اچھا لگا. سکول کے ٹرپ ہوں اور ان میں بچے لطف اندوز نہ ہوں، یہ کیسے ممکن ہے؟ بچوں کی جانب سے پکنک منانے اور سیلفیاں لینے کا سلسلہ بھی جاری رہا. بہت اچھا لگا ہمیں آپ کا شہر بہاولپور. اس کی صفائی بھی بہت اچھی ہے، ہم بہت امپریس ہوئے ہیں، بہت زیادہ سیلفیز لی ہیں. ہم نے پہلے تو سنا تھا، آج ہم نے دیکھ بھی لیا. بہاولپور شہر بہت اچھا ہے اور صاف ستھرا ہے، ہم نے آج بہت انجوائے کیا. بہاولپور پنجاب کے خوبصورت شہروں میں سے ایک ہے اور یہاں آنے والے بچے بڑے یہاں کے سیاحتی مقامات کی بھرپور سیر کر کے انجوائے کرتے ہیں. کیمرامین اکرم شاہین کے ساتھ محمود ظہیر، بہاولپور. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی.